वजीर आजम का कामयाब दौरा चीन। चीन के सदर अब वजीर आजम से तवील और नतीजा खेज मुलाकातें। सी पैक और तवानाई के शोबों में मजीद ताउन पर इत्तेफाक। चीन के साथ 21 शोबों में ताउन पर पेशरफ्त। पाकिस्तान में मजीद सरमायाकारी के लिए चीनी कंपनियों का इजहार दिलचस्पी। पाक चीन शराकतदारी खित्ते में अमन और खुशहाली की जमानत। चीन और पाकिस्तान का सी पैक के तहत जारी मंसूबों की बर वक्त तकमील यकीनी बनाने, सेहत, सनत, तजारत, ग्रीन और डिजिटल कॉरिडोर शुरू करने पर इत्तेफाक। चीनी क़यादत का मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल करने पर जोर। चीन एक ऐसे एक तरफा इक़दाम की मुखालफत करता है जिससे सूरत हाल मजीद पेचीदा हो। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन का मुश्तरका एलामिया। स्पॉयलर, सी पैक को आगे बढ़ता नहीं देख सकते। अमन और तरक्की के इन दुश्मनों को कामयाब नहीं होने देंगे। चीन के साथ स्ट्रेटेजिक मामलात, अफगानिस्तान और खित्ते की सूरत हाल पर सीर हासिल गुफ्तगू हुई। भारतीय अवाम समझते हैं कि मोदी हुकूमत ने उन्हें बंद गली में धकेल दिया है। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी। वजीर आजम का दौरा चीन बहुत कामयाब रहा। समरात जल्द नजर आएंगे। ML1, टेक्सटाइल, IT और ज़राअत के शोबों में ताउन पर तफसीली बात हुई। चीनी क़यादत ने पाकिस्तान में मुआशी इस्लाहात को बहुत सराहा। गवादर बंदरगाह का मंसूबा पाकिस्तान और चीन समेत खित्ते के लिए गेम चेंजर साबित होगा। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान में गुफ्तगू। नून लीग में शरीफ खानदान की एकतरफा फैसलों की वजह से चौधरी निसार जैसा मंझा हुआ सियासतदान पार्टी से किनारा कशी कर गया। शाहिद खाकान अब्बासी के तहफ़्फ़ुज़ात अभी नुक्ता आगाज़ है। 2023 से पहले बहुत से लोग पार्टी में बादशाही निज़ाम के खिलाफ आवाज़ बुलंद करके इन्हें छोड़ जाएंगे। पीपल्स पार्टी भी इसी सूरत हाल से दो चार है। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। आप देख रहे अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं PTV न्यूज़। मैं हूं सदफ अली खान और मैं हूं अयाज असलम। हेडलाइंस आपने जानी, एक बार फिर आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। इस वक्त मुआविन ख़ुसूसी सी पैक खालिद मंसूर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कंपनी है जी पावर चाइना। ये पावर चाइना वो कंपनी है जिसने पोर्ट कासिम के अंदर 1320 मेगावाट का प्लांट लगाया और अब उन्होंने ये कहा कि जी हम वाटर के अंदर भी हमारी एक्सपर्टीज़ है, तो हम कराची में जो हब वाटर कनाल है जो कि तकरीबन 100 मिलियन गैलन पर डे पानी मुहैया करेगी कराची के शहरियों को, और वो इसको डेवलप करने का इरादा रखते हैं $120 मिलियन से। और ज़ाहिर है कि जो हमारा तरीक़ाकार है उसके अंदर वो पार्टिसिपेट करेंगे। और इसके अलावा वो फैसलाबाद में भी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट झंग ब्रांच कनाल के ऊपर इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कोई $130 मिलियन में, तो तकरीबन $250 मिलियन की उन्होंने अपने इरादे का इसको कम्युनिकेट किया। उसके बाद जो 7वीं हमारी मीटिंग हुई वो हुई है हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन में। इसके अंदर जी एक है चाइना स्टेट कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। ये भी बहुत बड़ी कंपनी है और बल्कि ये क्लेम करते हैं कि ये दुनिया की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी है फॉर्च्यून 500 की। और ये वो कंपनी है जिसने काफ़ी सारे यहाँ पर प्रोजेक्ट किए हुए। इस्लामाबाद में सेंटोरस मॉल, इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी इन्होंने बनाया है। और उसके बाद ये मुल्तान सखर जो हमारा हाईवे बना है वो भी उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया है। तो ये कहते हैं कि जी कि जो प्राइम मिनिस्टर का जो एक ख्वाब है कि यहाँ पर 5 मिलियन घर बनाने हैं, तो वो ये कहते हैं कि जी हम इसका हिस्सा बनना चाहते हैं और तकरीबन 5000 घर जो है हम शुरू में आपके साथ करना चाहते हैं। इन्होंने MOU साइन किया है नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के साथ और अब इस प्रोजेक्ट को वो एक्सपीडिशियसली डेवलप करना चाहते हैं। तो ये प्रोजेक्ट है जिसको बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट किया और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको बहुत ज़्यादा इसमें इनकरेज किया कि हमारे जो अवाम हैं उनको लो कॉस्ट हाउसिंग की अशद ज़रूरत है और जल्द अज जल्द ज़रूरत है, तो उन्होंने इस चीज़ का कमिटमेंट किया। उसके बाद ही इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर एक और बड़ी कंपनी है चाइना रेलवे ग्रुप, और इन्होंने अपनी जो इरादा है उसको सबमिट किया कि वो सोशो इकनॉमिक प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, क्लीन एनर्जी प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, हाउसिंग प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, वाटर फैसिलिटीज़ करना चाहते हैं, डेवलपमेंट ऑफ स्पेशल इकनॉमिक जोन करना चाहते हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा जी हम बिल्कुल तैयार हैं कि ML1 की जिस वक्त कंपैरेटिव बिडिंग होगी तो उसके अंदर भी वो हिस्सा लेंगे। तो इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर प्रोजेक्ट किए हुए हैं और ये पाकिस्तान के एनवायरनमेंट से वाकफियत रखते हैं
اور انہوں نے بھی اپنا جو ارادہ ہے یا اپنی جو کمٹمنٹ ہے ان کے چیئرمین نے یہ پرائم منسٹر صاحب کو کمیونیکیٹ کی. اس کے بعد جی جو سیکنڈ لاسٹ سیکٹر تھا یا 18ویں میٹنگ تھی وہ تھی جی ریفائنری اینڈ مائننگ کے اندر. اب پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو انرجی نیڈز ہیں وہ زیادہ تر امپورٹ کے اوپر منحصر ہیں, تو ہمیں اس سیکٹر کو بھی ہم نے بہت زیادہ سپورٹ دینا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو 10 JCC ہے اس کے اندر اس سیکٹر کو اسٹریٹجک سیکٹر کہا گیا ہے, اور اس کے اندر چائنا نے یہ چیز کمٹ کی ہوئی ہے کہ تھرو ہمارے جوائنٹ ورکنگ گروپ کے ساتھ کہ اس میں جس قسم کی ان کی مدد درکار ہوگی, چاہے وہ ٹیکنیکل ہو, چاہے وہ ٹیکنالوجیکل ہو, چاہے وہ ایون فائنینشیل ہو, تو وہ مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اس میں جو پہلا والی کمپنی تھی وہ تھی چائنا میٹلرجیکل گروپ کارپوریشن. یہ وہ پروجیکٹ ہے جو سندک کے اندر بھی کافی عرصے سے کام کر رہی ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی آپ کا جو سیکٹر ہے مائننگ کا وہ کوائٹ انٹیپڈ ہے, چاہے وہ KP کا صوبہ ہو یا وہ بلوچستان کا ہو. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اندر انویسٹمنٹ کا ارادہ رکھتے ہیں, اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جو پاکستان سٹیل مل ہے اس کی اب کیونکہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب اس کی پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے تو اس کے اندر بھی وہ حصہ لینے کا ارادہ رکھتے ہیں. اس کے بعد جی جو ایک اور گروپ آیا وہ بہت بڑا ایک کنسورٹیم ہے جس کے اندر ایک کمپنی تائیوان کی ہے اور دوسری چائنا کی ہے. تو ان کا میں یہ کہوں گا کہ بہت ایمبیشیس پروجیکٹ ہے, اور وہ پاکستان کے اندر ریفائننگ اور پیٹروکیمیکل کمپلیکس گوادر میں بنانا چاہتے ہیں, اور اس کی کوئی $multi-billion کی اس کی انویسٹمنٹ کا ان کا ارادہ ہے. تو ان کو ہم نے یہ کہا ہے کہ جی عنقریب ہماری ریفائننگ کی پالیسی جو ہے وہ اپروو ہونے جا رہی ہے, تو اس کے پرویو کے اندر آپ اپنی فیزیبلٹی اسٹڈی کریں, اور اگر اس کے اندر $multi-billion کی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ دیکھیے کہ آپ اس کو انڈیپینڈنٹلی کرنا چاہتے ہیں یا کسی جوائنٹ وینچر کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب نے ان کو تجویز دی کہ آپ ہمارے پاس آئیے اور ہمیں بتائیے کہ آپ کو کس قسم کی مدد کی ضرورت ہے, اور فائنینسنگ کے لیے چائنا کے علاوہ باقی جو ممالک ہیں اگر یہ اکنامکلی وائبل پروجیکٹ ہے تو ان کو بھی اس کے اندر شامل کریں. اس کے بعد جو لاسٹ میٹنگ تھی جو کہ 20ویں میٹنگ تھی وہ تھی ایک اور پیٹروکیمیکل گروپ ہے EC گروپ کے نام سے, اور انہوں نے بڑی ایک انٹرسٹنگ پروپوزیشن یا پرپوزل پرائم منسٹر صاحب کو دی. انہوں نے کہا جی کہ چائنا کے اندر جو ریلیٹیولی لو کیپیسٹی جو ریفائننگ ہے یا ریفائنریز ہیں وہ اب ریلوکیشن کے لیے اویلیبل ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ جی کہ ان کا ارادہ ہے کہ ایک ریفائنری ہے 1.8 ملین ٹنز پر اینم اور دوسری 1.8 ملین ٹن, تو کوئی $300 ملین کی انویسٹمنٹ سے اس کو وہ ریلوکیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ہم نے ان کو یہی بتایا کہ جی کہ جو ہمارے پاس جو پالیسی کے جو عناصر ہیں ان کو آپ دیکھیے, اس کی فیزیبلٹی کریں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک آئیڈیل لوکیشن ہے ریلوکیشن کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ریلوکیشن پروجیکٹ ہوتے ہیں یہ وہ پروجیکٹ ہیں جو کہ میں نے خود سپروائز ڈائریکٹلی کیے ہیں, ملٹیپل پروجیکٹس, چاہے وہ فرٹیلائزر میں ہوں یا پیٹروکیمیکل میں ہوں یا ایون آپ کے جو فوڈ سیکٹر کے اندر بھی ہم نے ریلوکیشن کیا بہت سکسیزفل طریقے کے ساتھ. وہ فاسٹ ٹریک بھی ہوتے ہیں اور کاسٹ افیکٹو بھی ہوتے ہیں. تو یہ دوستوں کوئی یہ 20 میٹنگ تھی جس کا میں نے آپ کو بریفلی سمرائز کر دیا. اب جو دوسرا, ایک منٹ رکیے, اب اس کے بعد جو دوسرا اہم ہے کہ آپ نے جو لیڈنگ فائنینشیلز جو ان کے ہیوج جو گروپس ہیں فارچون 500 جنہوں نے آ کر اپنی یہ ساری کی ساری جو ان کا ارادہ ہے یا ان کا پلان ہے اس کو سبمیشن کیا, اور اس کے بعد میں پھر دہرانا چاہوں گا کہ جس پیشنس کے ساتھ اور جس پروفیشنل طریقے کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے ان ساری میٹنگز کو ہینڈل کیا, تو اس کے لیے ایز اے پروفیشنل میں اس کو اکنالج بھی کرنا چاہتا ہوں اور اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ یہ پہلا سٹیپ ہے کہ آپ ان لیڈنگ کمپنی کے چیئرمین کو کانفیڈنس دیں اور ان کو کہیں کہ ایون پرائم منسٹر جو ہے وہ ہر قسم کی فیسیلیٹیشن دینے کے لیے تیار ہے, ان کا آفس موجود ہے فیسیلیٹیشن کرنے کے لیے. تو یہ ایک بہت بڑا ان کے لیے کانفیڈنس بوسٹر تھا. اس کے بعد یہ جو کچھ کمپنیز ہیں یہ اسٹیٹ اون کمپنی ہیں. دوستو ذرا اگر آپ ذرا پلیز تھوڑی دیر کے لیے خاموشی اختیار کریں تو اس کے بعد میں تو آپ یہ سمجھیے کہ جو اسٹیٹ اون کمپنی ہوتی ہیں ان کو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے فرام دیئر لیڈرشپ. اب 3 امپورٹنٹ میٹنگ ہے جو کہ ملٹی لیٹرل جو یہ ایونٹ تھا اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگین ایک ثبوت ہے کہ چائنا کتنی امپورٹنس دیتا ہے پاکستان کو. 3 اہم میٹنگ ہوئی ہیں. ایک شاہ محمود قریشی صاحب کی ہوئی ہے ود دی فائنینس منسٹر, اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کی 1-on-1 میٹنگ ہوئی ہے ود دا پریمیئر لیگ, ان کے جو پرائم منسٹر ہیں,
اور اس کے بعد تیسری میٹنگ ہوئی ہے پرائم منسٹر صاحب کی پریزیڈنٹ شی. اب سیکوینس یہ کیا کہ جتنے بھی ہمارے پروجیکٹ جس کا میں نے آپ کو تذکرہ کیا, اور اس کے بعد جو پچ بک جس کے اندر ہم نے ملٹیپل سیکٹر, وہ کون سے سیکٹر ہیں, وہ ٹیکسٹائل ہے, وہ فارماسیوٹیکل ہے, وہ ایگریکلچر ہے, وہ آپ کے پاس اس کی فٹ ویئر ہے, اس کے بعد آپ کی آٹو انڈسٹری ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے. یہ تقریباً 7 میجر سیکٹرز ہیں جس کے اندر پاکستان چائنا کو ایک کمپیریٹیو ایڈوانٹیج دے سکتا ہے, اور وہ بڑے سکسیسفل بزنس کر سکتے ہیں. اور یہ وہ بزنس ایسے ہیں جو کہ ون ون انوائرمنٹ فراہم کرتے ہیں. اور یہ وہ انڈسٹری ہے جو کہ چائنا کے اندر انوائبل ہو گئی ہے بیکاز آف ایور انکریزنگ مین پاور کاسٹ, یا ایون پاور کی جو کاسٹ ہے ان سیکٹرز کے لیے وہ پاکستان میں چائنا سے سستی ہے. تو یہ جو بکس تھیں یہ ان کو جا کے لیڈرشپ کو دی گئی کہ اب ہم صرف زبانی جمع خرچ آپ کو نہیں بتا رہے کہ پاکستان کی جو انوائرمنٹ ہے وہ کتنی کنڈیوسو ہے چائنیز انویسٹرز کے لیے, یا انویسٹمنٹ بالکل گرین فیلڈ کریں یا ریلوکیٹ کریں, بلکہ اس کے اندر کمپلیٹ کمپیریٹیو انالیسز ہے, اس کے اندر کمپیریزن ہے جو فزیکل انسینٹیو ہم دے رہے ہیں, اس کے اندر جس قسم کی ریڈینس اسپیشل اکنامک زون میں ہے. اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جانے سے پہلے تقریباً 4 میٹنگ پرائم منسٹر صاحب نے خود چیئر کی کہ جو بھی ہماری ریڈینس ہے اسپیشل اکنامک زون کو, ان کو ہر طریقے کے ساتھ تیار کیا جائے, اور جو فیسیلیٹیشن کے جو عوامل میں نے آپ کو بتائے ہیں. اب اس لیول کے اوپر جا کر یہ جب کمیونیکیشن کی گئی, اور اگین فل مارکس ٹو دا پرائم منسٹر, انہوں نے جو یہ پریپریشن کی تھی ایک بہت بڑا ایک ٹیم ورک تھا جس کے اندر جو پاکستان کے اندر چاہے وہ سی پیک اتھارٹی ہو یا بورڈ آف انویسٹمنٹ ہو یا پی ایم آفس ہو, بٹ موسٹ امپورٹنٹلی جو ہمارا فارن کمیشن ہے, ایز اے ٹیم کام کیا گیا اور اس کے اندر پوری تیاری کی گئی. اور اس کے بعد بڑے ہی مفصل طریقے کے ساتھ جو ایریا کے اندر ہمیں چائنا کی مدد ریکوائر ہے فیز 2 کو اب ایکسپیڈائٹ کرنے کے لیے, اور اس کا خلاصہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 100% کمٹمنٹ دی گئی کہ چائنا آپ کے ساتھ کھڑا ہے, اور ہم آپ کے ساتھ ہائی کوالٹی ایکسپیڈیشیس ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں فیز 2 کو, اور ہم آپ کے ساتھ پورا کوآپریٹ کریں گے, چاہے اس کے اندر ٹیکنیکل سپورٹ ہے یا ٹیکنالوجیکل ہے یا فائنینسنگ ہے. اب بال ہمارے کورٹ میں ہے, اور واپسی پہ ہم لوگوں نے پرائم منسٹر کے ساتھ یہ پلیج کیا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اب ان سارے کے سارے انیشیٹوز کو ہم نے عملی جامہ پہنانا ہے, ہم نے اس کو ڈیولپمنٹ سے ایگزیکیوشن میں لے کر جانا ہے ان شارٹیسٹ پاسبل ٹائم. اور اگر ہم اپنے اس ارادے میں بہت ہی اسٹرکچرڈ طریقے کے ساتھ پیشن کے ساتھ ان کو ڈیولپ کریں تو کوئی میرے ذہن میں شائبہ نہیں ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر انڈسٹریلائزیشن ہوگی, اور ایسی جو انڈسٹریلائزیشن ہے کہ جس سے انشاءاللہ ہماری معیشت جو ہے وہ پیراڈائم شفٹ کرے گی, ملازمت کے مواقع بھرپور ہوں گے, کیونکہ جب انڈسٹریلائزیشن ہوتی ہے تو میرے تجربے کے مطابق اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ 7x ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اندر پوری سپلائی چین ہے, نہ صرف وہ لوگ جو کہ انڈسٹری میں کام کرتے ہیں بلکہ جو اس کی پوری کی پوری سپلائی چین ہوتی ہے. تو یہ بس یہ ختم ہو گیا جی, اور اس کے بعد میں نے یہی میرا آخری یہ پوائنٹ تھا. تو اب اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی اس کا جواب دیتے ہوئے. بڑی مہربانی سر, آپ نے بڑا ڈیٹیل جو ہے ہمیں پرائم منسٹر کے دورے کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس کے بارے میں آگاہ کیا. میرا ایک کمپلیمنٹری ہے کہ کیا یہ اچھا ہوتا کہ جس طرح پوری دنیا میں پریکٹس ہے کہ وہ اپنے میڈیا کو اعتبار میں لے کہ کسی بھی ملک میں جا کر اتنا ہسٹوریکل ایونٹ آپ کہہ رہے ہیں دے دی جاتی پیسے کہ یہ اتنے پروجیکٹس ہم یا اتنی پرپوزل لے کے جا رہے ہیں, تو اٹس ویری انفارچونیٹ کہ آپ میڈیا کو وہ امپورٹنس نہیں دیتے جو پوری دنیا میں ہوتی ہے. آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ. سر کوسچن میرا یہ ہے, پہلے میں آپ کے اس سوال کا جواب دے دوں. دیکھیں سر, نہیں دیکھیں حضور, دیکھیں میری بات سنیے, ہمیں بھی اب ضرورت ہے تھوڑی سی انکریجمنٹ فرام میڈیا. دیکھیے امپورٹنس یہ ہے میری نظر میں میڈیا کو کہ میں کل رات پہنچا ہوں اور سب سے پہلا میں آپ لوگوں کے ساتھ خطاب کر رہا ہوں. نہیں سر, حضور سنیں نا سر, دیکھیے کہ چائنا کے اندر جتنے SOP کے اسٹرکٹ رول ہیں دنیا میں ایسے نہیں ہیں. ہم سب لوگوں کو ایک طریقے سے ببل میں رکھا گیا, اور یہ میرا واحد ایک چائنا کا ٹرپ تھا کہ اس بلڈنگ کے علاوہ میں باہر نہیں نکلا ہوں. اس بلڈنگ میں گیا ہوں, صبح شام انہوں نے ہمارا PCR ٹیسٹ کیا ہے,
اور بہت مشکل سے وہ لمیٹڈ لوگوں کو صرف انہوں نے الاؤ کیا کہ وہ آئیں اور وہاں پر, اور اس کے بعد جو فورن سروس کے لوگ ہمارے ساتھ رابطے میں تھے ان کو اب 14 دن کی کوارنٹین کرنے کی ان کے اوپر یہ پابندی ہے کہ وہ اپنے ایمبیسی میں نہیں جا سکتے, وہ ہوٹل کے اندر مقید ہیں. اور باقی چیز یہ ہے کہ اس کی تیاری کے لیے اتنا ہمارے پاس کم ٹائم تھا کہ اتنے سارے سیکٹرز کے اندر ریسرچ کرنا, اس کے بعد ان کو ساری چائنیز کمپنی کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا, ان کو انگیج کرنا اس سے پہلے کہ ہم پرائم منسٹر سے ملوائیں, اور اس کے بعد ان سب کو ایک جو کتاب کی صورت میں مرتب کرنا, اور اس کی چائنیز ٹرانسلیشن کے ساتھ ہم لوگ ہیں. ہم نے اپنا کنسرن شو کر جی جو بھی آپ کو بتایا ہے کہ ہمیں کچھ آئیڈیا ہوتا ہے, جتنی ڈیٹیل سے آپ نے بتایا تو ہم پہلے سے اس کے لیے تیار ہوتے ہیں. میرا کنسرن صرف یہ ہے. میں سر امید ہے کہ جس طرح ہم نے آپ کی پیشن سے باتیں سنی ہیں میڈیا میں, آپ بھی ہمارے جو کوشچن ہے وہ پیشنلی سنیں گے اور اس کا جواب دیں گے. مسلم لیگ نون کے دور میں یہ ایک بہت بڑا سی پیک کے پروجیکٹ کے حوالے $60 بلین کا یہ پروجیکٹ تھا. ان کے جو کیے گئے پروجیکٹس ہیں ان پر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کرٹیسائز کرتی ہے کہ پاور سیکٹر میں $30 بلین کی جو انویسٹمنٹ آئی ہے اس میں 17% ریٹ آف ریٹرن جو ہے وہ پوری دنیا میں رائج ہے, جبکہ پاکستان میں 35% ریٹ آف ریٹرن پہ یہ پروجیکٹ سائن کیے گئے, جو جس کی قیمت اب پاکستان کے عوام کو بہت بھاری چکانا پڑ رہی ہے کیپیسٹی پیمنٹس آف قیمت میں. یہ آپ کا کہنا ہے, کیونکہ یہ گورنمنٹ کا کہنا ہے, آپ لوگوں کا کہنا ہے اس گورنمنٹ کا. تو انہوں نے جو جو انویسٹرز ہیں ان کو اعتماد میں نہیں لیا تھا, جو اب جا کر پرائم منسٹر اور کی پوری ٹیم ان کو اعتماد میں لینے جا رہی ہے. دوسری بات یہ ہے سر کہ پاکستان نے جو چین میں $4 ارب کا جو رول اوور کرنے کا ایک عہد کیا ہے اس کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ بتائیے گا. کرنسی سویپ $4.5 بلین کے حوالے سے ایک پرپوزل تھی آپ کی کہ اس کو $10 بلین کی جائے, اس پر کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اور تیسرا سر پاکستان کی ایڈیشنل فائنانشل سپورٹ $5.5 بلین کی ایک پرپوزل تھی اس دورے میں چائنا سے کرنے کے لیے, اس پر کیا ہو. اچھا بھائی, میں ایک ایک کر کے مختصراً میں آپ سے جواب دوں گا. پہلی چیز یہ ہے کہ دیکھیے جی کہ چائنا کا جو پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے کہا جی ہم نے جو منصوبے ہیں جو آپ کی پالیسی کے مطابق لگائے, اب وہ ہسٹری ہے, وہ پروجیکٹ لگ چکے ہیں, وہ پروجیکٹ پائے تکمیل تک ہیں, 5300 میگا واٹ اپ اینڈ رننگ ہے, 3500 میگا واٹ آنے والے ہیں. اب صرف مین جو مسئلہ تھا وہ یہی تھا کہ جو ان کے کانٹریکچر کچھ ایشو تھے ان کو ریزالو کرنے کی ضرورت تھی. سب سے زیادہ وہ پیمنٹ کا مسئلہ تھا, پھر اس کے بعد ریوالونگ اکاؤنٹ کا تھا. وہ دونوں مسئلے ہم حل کر کے گئے تو چائنیز آر ویری ہیپی. آئی ول اسٹاپ ہیئر. اب چھوڑ دیں ماضی کے اندر کیا ہوا یا کس نے کیا کہا, زید نے کیا کہا, بکر نے کیا کہا, ہم نے آگے چلنا ہے. نہیں, ہم نے آگے چلنا ہے سر. اب چلیں نا جی, اب آگے چلیں جی. اب آپ فیز 2 کے اوپر توجہ مرکوز کریں, اور اس کے لیے بہت ضرورت تھی کہ ایگزسٹنگ انویسٹر کا کانفیڈنس ریسٹور کریں. اور جس وقت آپ نئے انویسٹر کو پرسویٹ, ان کو کیا آپ آفر کرنے چاہ رہے ہیں, آپ جا کر ان کو یہ نہیں کہتے کہ جی کہ ہماری جو ہے وہ بڑی دیرینہ ہماری دوستی ہے, آئرن بردرہڈ ہے, ہمالیہ سے اونچی اور بحرہ عرب سے گہری اور شہد سے میٹھی ہے. ان کو ایک کمپیلنگ کیس دینا ہے, کمپیریٹیو انالیسس, جو الحمدللہ ہم نے کر دیا ہے. اور میں بڑا آپٹمسٹک ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اگر ہم نے من حیث القوم پروفیشنلی اسٹرکچر طریقے سے اس کو پرسو کیا تو انویسٹمنٹ آئے گی. باقی جتنے آپ نے سوال کیے ہیں ان کو اپروپریٹلی کمیونیکیٹ کر دیا گیا ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جواباً کہیں گے جی کہ آپ نے یہ کہہ دیا یس اور نو. چائنیز طریقہ کار یہ ہوتا ہے, انہوں نے کہا ہم اس پہ غور کریں گے اور اس کے بعد ہم آپ کو اس کا اپروپریٹلی جواب دیں گے. تو یہ جی دیکھیں جی, پہلی چیز تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کسی بھی ملک کے کام یہ ہے کہ پالیسی دینا, اور پالیسی کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جی آپ ہمارے ملک میں آئیں, انویسٹمنٹ کریں, یہ فسکل انسینٹیو اویلیبل ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے اپنی ایگزسٹنگ ریفائنریز کو اپ گریڈ کرنا ہے, اس کی کیپیسٹی بھی بڑھانی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو پالیسی آ رہی ہے میں بڑا کانفیڈنٹ ہوں ایز اے پروفیشنل کہ اس کی بیسس کے اوپر یہ جو ہماری ایگزسٹنگ ریفائنریز جو ہیں وہ بھی اپ گریڈ کریں گی, کیونکہ ہمیں یورو 5 کمپلائنٹ کرنا ہے, کیونکہ وہ انوائرمنٹل جو ہمارے پاس کمپلشن ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے. اب
ہمیں تو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے, پالیسی ہم نے دے دی, ہم نے بتا دیا ہمارے ملک کے اندر کیا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہیں. اب یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ اگر ہم وہاں پر گئے اور چائنیز کے کچھ گروپ نے اپنے انٹرسٹ کا اظہار کیا تو دیٹ از اٹ, اور ہم کہیں گے کہ باقی کوئی انویسٹر نہیں آ سکتا. میں تو بارہا یہ کہتا ہوں کہ جو ہم نے انویسٹمنٹ یا انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے وہ صرف چائنا سینٹرک نہیں ہے. وہ جو بھی انویسٹر آ کے جائے, اور سی پیک کے جو ہمارے اسپیشل اکنامک زون ہے اس کے اندر بھی کوئی کمپلشن نہیں ہے کہ اس کے اندر انویسٹمنٹ کی اجازت صرف چائنیز کو ہوگی. اگر چائنیز انیشیٹو لے کے آنا چاہتے ہیں فبیہا, وہ آئیں, آ کے دیکھیں, اگر وہ اکنامکلی وائبل ہوتی ہے ان کمپلائنس ود آور پالیسی, تو دیٹ از ہاؤ انویسٹمنٹ شوڈ بی کمنگ ان دا کنٹری. اس کے بعد آپ کا جو سوال تھا کہ ان کو دعوت دے دی گئی ہے شی جن پنگ صاحب کو, اور اس کے بعد انہوں نے اس کو اکنالج کیا ہے, لیکن ابھی تک اس کو فائنل نہیں ہوا. ہاؤیور یہ جو ساری بریفنگ ہوئی ہے اس کے بعد فارن منسٹر صاحب نے انوائٹ کیا ہے فارن منسٹر صاحب کو, شاہ محمود صاحب کو, کہ اب آپ آئیں اور آ کے ہم ذرا اپنی اس پروگریس کو ریویو کریں گے کہ ان سارے کے سارے انیشیٹوز پہ ہم نے مل کر کس طرح کام کرنا ہے. کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ سی پیک جو ہے وہ ایک گیم چینجر نہ صرف پاکستان کے لیے ہے بلکہ فلیگ شپ پروجیکٹ ہے, اور اس پہ پوری وہ کمیٹڈ ہیں اور وہ آ کے ریویو کرنا چاہتے ہیں. اور شاہ صاحب نے مجھے یہ کہا کہ جی جو ایس اے پی ایم ہے سی پیک افیئرس کے, ان کو بھی میں ساتھ لے کر جاؤں گا. تو اب ہم نے پورا کا پورا یہاں پر ہوم ورک کرنا ہے, اور اس کے بعد ہم ان کو جا کر پروگریس اپڈیٹ دیں گے کہ اتنے 1-1.5 مہینے میں ہم نے یہ کچھ اچیو کر لیا ہے, اور اگر ہمیں کوئی مزید ان کے اسٹیٹ اون انٹرپرائزز سے ہیلپ سپورٹ چاہیے تاکہ ہم ان پروجیکٹس کو ایکسپیڈیشیسلی ڈیولپ کر کے ایگزیکیوشن میں لے کر جائیں. تو جی اچھا, انویسٹمنٹ کے لیے ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جی کہ تقریباً یہ 19 کمپنیز تھیں جنہوں نے اپنی دی ہے. اور اس کے بعد دیکھیے ابھی فی الحال میں اس کو فوکس نہیں کرنا چاہتا کہ جی کہ بس روم فتح ہو گیا ہے. مطلب یہ تو ان کی کمٹمنٹ ہے کہ اس لیول تک کرنا چاہتے ہیں, $multi-billion تک میں رکوں گا. اور اس کے بعد جو سیکٹورل انالیسس کر کے ابھی ہم نے ورچوئل میٹنگز کی ہیں جس کے اندر میں آپ کو بتا رہا تھا کہ تقریباً 35 جو لیڈنگ ٹیکسٹائل گروپس ہیں انہوں نے سنا. اب ظاہری بات ہے کہ اس وقت ہماری جیسے میٹنگ ختم ہوئی ہے, اس کے بعد چائنا کے اندر نیو ایئر کی چھٹیاں ہیں, اب وہ ظاہر ہے کہ ان ساری کی ساری چیزوں کو وہ ڈائجسٹ کریں گے. پھر اس کے بعد فٹ ویئر کے اندر کوئی تقریباً 38 کمپنیاں ہیں جنہوں نے کیا. چائنا از دا بگیسٹ ایکسپورٹر آف فٹ ویئر, اور پاکستانی جو انوائرمنٹ ہے یا لیبر ہے وہ بڑی کنڈیوسو ہے. تو میں یہیں پر چھوڑ دوں گا کہ ایک تو ہم نے 19 میٹنگ کر لیں جنہوں نے اپنا پرپوزل ایگزیکٹ پرپوزل سبمٹ کیا, اب ہمیں اس کو فردر آگے لے کر چلنا ہے. لیکن جو پچ بک پرائم منسٹر صاحب نے پریمیئر لیگ کو دی ہے یا پریزیڈنٹ شی جن پنگ کو دی ہے, اور وہ آبویسلی وہ پاس کر دیں گے اپنے ریلیونٹ ایس او ایز کو, اب وہ اس کے اوپر وہ غور و خوض کریں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر میں آپٹیمسٹکلی دیکھوں تو مجھے تو تیار ہونا چاہیے کہ کتنے لوگ پھر مجھے دوبارہ اس ساری چیز کو پڑھ کے میرے پاس آتے ہیں. پھر ہمارا کام ہے کہ اس کو جلد از جلد ان کو فیسیلیٹیٹ فراہم کرنا, اور جو میرا جو ایک کمٹمنٹ اور پیشن ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر انڈسٹریلائزیشن ہوگی. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ سی پیک جو $60 ارب کا پروجیکٹ تھا اب یہ کوئی تقریباً $70 سے $75 ارب پہ پہنچنے والا ہے؟ ایک بات. سیکنڈ مجھے یہ بتا دیں کہ جو چائنیز آئی پی پیز ہیں جن کو آپ نے بتایا ہے کہ 50 ارب کی رقم ان کو دے دی گئی ہے اور 50 ارب ابھی دیے جانے ہیں, جن آئی پی پیز کو رقم دی گئی ہے وہ کون کون سے ہیں, اور جو 50 ارب کی بقایا رقم ہے یہ کب دی؟ اچھا مدثر آپ نے نام بتایا. مدثر ایسا ہے کہ دیکھیں 50 ارب کے جتنے بھی سی پیک آئی پی پیز ہیں اس کے اندر ریلیٹیولی جو کول بیس پروجیکٹس ہیں نا تو ان کو پیمنٹ دی گئی, اور اس کے اندر اگر میں گنوں کہ اینگرو ہے, اس کے بعد پورٹ قاسم ہے, کتنے ہیں جی؟ 9 آئی پی پیز ہیں جن کو یہ دی گئی. اور دوسرا جب میری بات ہو رہی تھی شوکت ترین صاحب سے تو انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ جو 50 ارب روپیہ ہے وہ بھی اسی مہینے کے اندر کوشش ہے کہ اس کو ادا کر دیا جائے گا. جی جی جی. اور کیا تھا پہلا کوسچن؟ ہاں دیکھو جس وقت فریم ورک لکھا جا رہا تھا نا تو آئی واز فارچونیٹ, آئی واز پارٹ آف اٹ. تو اس وقت جو انویزج کی تھی کہ یہ ایک فلیگ شپ پروجیکٹ ہے اور اس کے بعد گوادر جو ہے وہ جول ان دا کراؤن ہے, تو وہ جو انویزج کی گئی تھی انویسٹمنٹ وہ 53 بلین تھی. ٹھیک ہے, 25 بلین آلریڈی ہو چکی ہے
جس کے اندر آپ کے پاور پروجیکٹس ہیں, انفراسٹرکچر ہے, اس کے بعد گوادر کی ڈیولپمنٹ ہے, 3,500 میگا واٹ جو ہے وہ تو اب ایڈوانس سٹیج آف کمپلیشن میں ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ 6 سے 9 مہینے میں وہ بھی اپ اینڈ رننگ ہو گئے. اور اس کے بعد جو 28 بلین جو ہے وہ انڈر کنسیڈریشن ہے, جہاں تک یہ 53 بلین کا ہے, تو وہ تو آپ سمجھ لیجئے آن ٹریک ہے. اور جو انڈر کنسیڈریشن ہے وہ مختلف مراحل میں ہیں, ڈیولپمنٹ سے لے کر, جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے فائنینشیل کلوز, ایگزیکیوشن, وہ ایک ٹارگٹ تھا. اب یہ جو نیو جو انیشیٹو ہے یہ فیز 2 ہے. ریممبر ون تھنگ, وہ فیز 1 تھا, یہ فیز 2 کی بات ہو رہی ہے. یہ اسی کا حصہ ہے 53 ارب کا. کون سا؟ نہیں, نو, دس از الگ. یہ کتنا ایسٹیمیٹڈ ہے سر دیکھیں, میں وہی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں اس پہ ذرا دیکھیں ایسٹیمیشن, دیکھیں اللہ کرے کہ اگر ہم اس کو کامیاب ہو گئے ڈیولپمنٹ سے ایگزیکیوشن, یہ ملٹی بلین ڈالر کی گیم ہے انشاءاللہ انڈسٹری کے لیے. اب وہ کتنی ایکچولی دیکھو اینڈ آف دا ڈے میں پھر بتا رہا ہوں آپ کو, یہ فی الحال انہوں نے اپنا ارادہ جو ہے کلیئرلی کمیونیکیٹ کیا ہے کہ جی اگر آپ کی انسینٹیوز اچھے ہیں, آپ فیسیلیٹیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں, آپ پلگ اینڈ پلے انوائرمنٹ, ہمارا یہ ارادہ ہے. ایک تو یہ کمپوننٹ ہے جن سے ہم آلریڈی ایگزیکیوشن کر کے آ گئے. اب ہم من حیث القوم اور ہمارے جتنی پوری ٹیم ہے اس کے ایگزیکیوشن مختلف منسٹریز ہیں, ہمیں ایز اے ٹیم کام کرنا ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں کہ وہ جلد از جلد ان پروجیکٹ کو ڈیولپ کریں اور ایگزیکیوٹ کریں. کہاں ایگزیکیوٹ کریں؟ اسپیشل اکنامک زون میں کریں. اسپیشل اکنامک زون کو 100% تیار کرنا ہے تاکہ وہ آئیں, ان کو بجلی بھی ہو, پانی بھی ہو, اس کے بعد گیس بھی ہو. وہاں پر ایک اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے ایک اور جو پیراڈائم شفٹ کی ہے کہ وہاں پر جو مینجمنٹ کمپنی ہیں ان کو لیگلی امپاور کر دیا گیا ہے, اور انشاءاللہ اس کے اندر جو اپروپریٹ امینڈمنٹ ہیں اس کے اندر SEZ ایکٹ کے اندر اس کو انیکٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ آپ کے سوال کا جواب یہ ہے جی کہ ناؤ وی ہیو ٹو سی کہ بال اب ہمارے کورٹ میں ہے نا, ہم کتنی جلدی ان ساری چیزوں کو ڈیولپ کر کے ایگزیکیوشن میں لے کر جانا چاہتے ہیں انشاءاللہ. جی چھوٹا سوال یہ ہے, جو IPPs ہیں جو آپ نے کہا 50 بلین ہم نے ان کو دے دیا, 100 بلین تھا, سر یہ بتائیں کہ ٹوٹل اماؤنٹ ان کی ہے کتنی؟ اگر آپ ان کے ساتھ فار ایگزامپل اچھا ان کی طرف سے میسیج نہیں جائے گا, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم فورس سی کر رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ آئے گی, جیسا میسیج ان کی طرف سے جائے گا تبھی وہ کمپنی آئیں گی, یہ بھی امید. سیف بھائی میں آپ کو یہ بتا دوں, دیکھیے میرے ساتھ تو ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے, ٹھیک ہے, 50 بلین جس وقت ان کو دے دیا گیا, اور جتنے نامساعد حالات ہیں ہمارے پاس, آپ کو پتہ ہے جو ملک کے حالات ہیں, آپ پاور کمپنی نے اپنی جو چیئرمین تھے ان کا شروع کا بیان یہ تھا کہ جی ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارا جو اوور ڈیو پیمنٹ ہے اس کو شروع کیا, اور اس وقت پرائم منسٹر نے کہا کہ جو 50 بلین ہے یا 50 ارب ہے ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں اسی مہینے میں وہ بھی ہم ادا کر دیں. تو اس کے اور دوسرا جو آپ تو پاور سیکٹر کو دیکھتے ہیں, دوسرا بڑا ایشو ان کا تھا کہ ریوالونگ اکاؤنٹ کریں, کیونکہ وہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کو جتنی بھی رقم دے دی گئی ان کے ڈیویڈنڈ رکے ہوئے تھے, تو اس میں بھی بڑا شکریہ انہوں نے ادا کیا. اور چائنیز کا یہ ہے کہ اسی لیے میں بتا رہا ہوں جو پہلی پرائم منسٹر کی کمیونیکیشن تھی دیٹ واز مدر آف دا کمیونیکیشن. بھائی آپ کے یہ ایشو تھے, ہم آپ کے پاس آئے, یہ ریزالو کر دیے گئے ہیں, آگے آپ کے لیے کیا کرنے جا رہے ہیں, کس قسم کے آپ کے پاس اپرچونیٹیز ہے وغیرہ وغیرہ, اور کہاں اب ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے. یہ کوئٹ پرو کو ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں اس کے دورس نتائج. سر جیسا کہ آپ نے بتایا کہ پچھلے IPPs کے جو معاہدے ہوئے تھے, نعیم صاحب نے اس کی طرف اشارہ کیا, تو کیا ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ایک دفعہ پھر سرمایہ کاری لانے کے لیے ایسے معاہدے کیے جا رہے ہیں کہ جس کا لانگ ٹرم ہمیں جو ہے وہ ایک بیڈ امپیکٹ اس کا پڑنے کا خدشہ ہے؟ کیا ہم صرف یہ کر رہے ہیں کہ جو اس وقت ہم نے اسپیشل اکنامک زون جو بنائے ہیں, یا ہم ان کو بھرنے کے لیے چینی کمپنیوں کو دعوت دے رہے ہیں؟ دوسرا مجھے یہ بتائیے کہ اس سے پہلے بھی IMF پروگرام میں جب پاکستان گیا تو پاکستان نے سارا کا سارا جو CPEC کے حوالے سے جو معاہدہ تھا وہ سارا IMF کو دے دیا, جس پر چینیوں نے کافی تحفظات کا اظہار کیا. تو کیا اب کی بار IMF کے کانسنٹ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے یا IMF اس سے الگ ہے؟ آپ نے نہیں بتایا نا نام عمر. دیکھو پہلی چیز یہ میں کلیئر کر دوں, اور میں ہر انٹرویو میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھو معاہدہ کیا ہوتا ہے. معاہدہ وہ ہوتا ہے کہ پالیسی ہوتی ہے ہر چیز میں, پاور سیکٹر کے اندر ایک پالیسی ہے, اس پالیسی کے تحت معاہدے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اب ریفائنری کے اندر پروجیکٹ ہیں, وہ سارے کے سارے معاہدے ہوں گے ان کمپلائنس ود دا پالیسی. تو اس وقت جو انویسٹمنٹ آئے گی وہ اس ریلیونٹ پالیسی کے تحت آئے گی, اور اس کے اندر جو فسکل انسینٹیو ہیں وہ تو آج اس پالیسی کے تحت اویلیبل ہیں. وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ کوئی ایک اسپیسیفک
کوئی معاہدہ کرنے جا رہے ہیں. معاہدہ کیا ہوگا؟ معاہدہ ایونچولی یہ ہوگا کہ اگر کوئی انویسٹر آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جی کہ میں نے کوئی ایک لوکل پارٹنر کے ساتھ جوائنٹ وینچر کرنا ہے, ان کے معاہدے ہوں گے. وہ ذرا پلیز ذرا اگر خاموشی آپ پیچھے اختیار کر لیں 2 منٹ کے لیے. اب وہ معاہدے کیا ہوتے ہیں؟ جب میں ہپکو کو لک آفٹر کر رہا تھا تو چائنا کی جو تقریباً 5th لارجسٹ SOE ہے اس کے ساتھ معاہدے ہوئے, شیئر ہولڈر ایگریمنٹ ہے. اس کے بعد وہ شیئر ہولڈر ایگریمنٹ کے اندر آپ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کی کس قسم کے رائٹس اینڈ اوبلیگیشن ہوں گے. اس کے بعد آپ کا پھر پہلے تو MOU تو ایک یادداشت ہوتی ہے نا, اس کے بعد پھر آپ جاتے ہیں, اس کے بعد شیئر ہولڈر ایگریمنٹ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد جو مین معاہدے ہوتے ہیں وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے ساتھ ہوتے ہیں, اور فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے ساتھ جو بھی انویسٹمنٹ کا معاہدہ ہوتا ہے کہ کتنی, کیونکہ کوئی بھی بڑا پروجیکٹ ہے اس کے اندر 25% ایکویٹی ہوتی ہے اور 75% ڈیٹ ہوتا ہے, اور وہ ڈیٹ جو ہے وہ لینڈر لیتا ہے, اور وہ لینڈر جو ہے پھر وہ اسپانسرز کے ساتھ معاہدے کرتا ہے کہ یہ جو میں آپ کو 75, کیوں رسک اس کا ہے, میجورٹی رسک اس کا ہے. یہ جو معاہدہ ہے, یہ جو میں آپ کو لون دے رہا ہوں, اس کا ٹینر مطلب آپ کو کتنے سال کے اندر ادا کرنا ہے, اس میں انٹرسٹ ریٹ کتنا ہوگا, اور اس کے علاوہ جو بھی ریلیونٹ کلوزز ہوتی ہیں وہ ایک فائنینسنگ ڈاکیومنٹ کا حصہ ہوتی ہیں. تو شارٹ آنسر ٹو یور کویشچن از کہ کوئی ایسا کوئی اسٹینڈ الون چیز نہیں ہو رہی کہ جو انویسٹمنٹ کو لانے کے لیے آپ نے اپنا انوائرمنٹ کنڈیوسو کرنا ہے. یہ پرائمری رسپانسبلٹی حکومت کی جو انہوں نے کر دیا ہے. اب ان کو مد نظر رکھ کے وہ اپنی فیزیبلٹی کریں گے, اور فیزیبلٹی کرنے کے بعد جو بھی چیزیں اویلیبل ہیں اس کے اندر اگر کوئی اس قسم کی چیز ہوگی جس میں وہ کہیں گے کہ اس کے اندر کوئی مائنر امینڈمنٹ کر دیں, اس کو پھر باقاعدہ جو فورم ہے اس کے اندر لایا جائے گا. وہ فورم کون سا ہے پالیسی کا؟ وہ کیبنٹ کمیٹی آن سی پیک ہے, اور وہ اگر کیبنٹ اپروو کرے گی تو وہ چینج ہوگا, ادروائز نہیں ہوگا. تو یہ ایک بڑا مس کانسیپٹ ہے کہ پتہ نہیں کوئی خفیہ طریقے کے ساتھ کوئی معاہدے, ایسی کوئی چیز نہیں. جی جی السلام علیکم کینی صاحب, گڈ ٹو سی. اچھا کینی صاحب دیکھیے, سائنو شور کیا کرتا ہے؟ سائنو شور ایک آپ کو پالیسی انڈر رائٹ کرتا ہے, پالیسی انشورنس کمپنی ہے نا. وہ کیا کرتا ہے جی کہ آپ تو ماشاءاللہ پاور سیکٹر کے ایکسپرٹ ہیں, کہ ایک پولیٹیکل رسک انڈر رائٹ کرتا ہے لینڈرز کے لیے. لینڈرز کون ہیں؟ وہ بھی اسٹیٹ اون ہے, وچ از جو کنسورٹیم کو لیڈ کرتا ہے وہ چائنا ڈیولپمنٹ بینک ہے. اس کے بعد آپ کا ایک کمرشل رسک کو وہ انڈر رائٹ کرتے ہیں. اب وہ انڈر رائٹ کیا کرتے ہیں کہ پاور سیکٹر کے اندر آپ سمجھ لیں اس وقت ہمارا سنگل بائر ہے, وہ کون سا ہے؟ حکومت پاکستان ہے, NDDC خریدتا ہے, اور اس کے اندر ایز پارٹ آف دا پالیسی جو بھی ساورن گارنٹی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا پاور پرچیزر نہیں دے گا تو جو امپلیمنٹیشن ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ PPIB آن بہاف آف پریزیڈنٹ سائن کرتا ہے کہ جی ہم پیچھے کھڑے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اب سائنو شور کی ریزرویشن کیا تھی کہ جی آپ کو اوور ڈیو پیمنٹ ملنے چاہیے, کیونکہ جو آپ کے جنہوں نے لون لیا ہوا ہے اگر ان کی وقت کے اوپر پیمنٹ نہیں ہوئی تو پھر وہ جو لینڈر ہے وہ سائنو شور کو کہے گا کیونکہ آپ نے گارنٹی دی ہے تو آپ اس کا رسک اٹھائیے. دوسرا کیا تھا کہ وہ آپ نے ایک جو ریوالونگ اکاؤنٹ تھا وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہ چیز انشور کرنے, یہ تھا اس کو سائلنٹ کر لو بھائی, مہربانی ہوگی, کہ آپ نے وہ کہا کہ 22% جو آپ کی انوائس اماؤنٹ ہے اس کو ایسکور اکاؤنٹ میں رکھیں تاکہ لینڈرز کو ڈیلے نہ ہو ان کی انٹرسٹ پیمنٹ کے لیے یا ان کی پرنسپل پیمنٹ کے لیے. ریوالونگ اکاؤنٹ واز مچ بگر ایشو, جس کی بیسس کے اوپر وہ چاہتے تھے کہ جو آپ کی پہلی ہمارے ساتھ جو ایگریمنٹ یا کمٹمنٹ ہے اس کو پورا کریں, تو تاکہ ہم مزید پھر انشورنس جو $multi billion کے پروجیکٹ ہیں اس کو ہم پھر انشورنس دے سکیں. تو یہ ایک سینٹرل پوائنٹ تھا پرائم منسٹر کی کمیونیکیشن کا, کس کے ساتھ؟ NDRC کے چیئرمین کے ساتھ. بہت اپروپریٹ طریقے سے رجسٹر ہوا, لیکن جب یہ کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ ہماری سائڈ سے کمیونیکیشن چلی گئی, اور اس کے بعد ہم نے کیا کہا کہ اب آپ نے جو 3-4 ہائیڈل پروجیکٹ روک رکھے ہیں جبکہ ان کے بھی جو اسپانسر ہیں وہ چائنیز ہیں, تو اس کے اندر جو سائنو شور کی پالیسی سے ریلیٹڈ ہے بہت
एक्सप्लिसिटली प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा अब हम तवक्को रखते हैं कि अब आप उनको जल्द अज जल्द अप्रूवल दे देंगे। जी एक सेकेंड जी, ML का आपने सवाल किया, ML1 का, तो ML1 के अंदर भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि देखिए जी ये प्रोजेक्ट ऐसा है कि JCC में आपने इसको डॉक्यूमेंट किया है एज ए स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट। अब उसके अंदर जो हमारी तरफ से फ्लेक्सिबिलिटी थी वो हमने आपको बता दी कि अगर आप समझते हैं कि जी कॉस्ट जो है वो x नहीं x प्लस डेल्टा x होनी चाहिए तो आप इसकी कंपैरेटिव बिडिंग करवा दीजिए, और हम जो हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी है कि हम अपने PC1 को रिवाइज़ कर लेंगे और जो कि फाइनेंशियल टर्म्स एंड कंडीशन है, तो उसको प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको NDRC के ना सिर्फ चेयरमैन को बल्कि प्रीमियर लीग को भी कम्युनिकेट किया कि इसको अब आप जल्द अज जल्द एक्सपीडाइट करें ताकि ये एग्जीक्यूशन के अंदर चला जाए। जी आपने बताया कि जो उनकी कंपनी उनको हमने कह दिया कि जो वो इन्वेस्टर और उनको 37 अप्रूवल्स नहीं चाहिए, तो उसके लिए कौन से रूल्स रेगुलेशंस हैं जिनको आपने अमेंड किया, वो किस स्टेज पे? वो देखो वो डिटेल में चले जाएंगे, वो जितने भी थे ना उसके अंदर कुछ ऐसे किए हमने कि जिसको हमने कर दिया कि ये स्ट्रेट अवे कंप्लाइंस रजीम में चले जाते हैं कि कंप्लाइंस का मतलब ये है कि इन्वेस्टर से आपने अंडरटेकिंग ले ली कि आपने इस जो लॉ ऑफ द लैंड को आपने कंप्लाई करना है और ये बाप की जिम्मेदारी है। अगर आपने नॉन कंप्लाइंट हुए तो उसके ऊपर कोई पेनल्टी या वो होगा, और जिसको हम असर्टन करेंगे थ्रू ऑडिट। तो ये इस किस्म की वो डिटेल हैं बहुत सारी, और कुछ जो है ना एसेंशली आपने क्या किया कि जिनको कंप्लाइंट रजीम नहीं है तो वो जो बाकी मादा रह जाएंगे, तो जो हमने मैनेजमेंट एक्सक्यूज़ मी प्लीज़, अगर एक्सक्यूज़ मी, जो बाकी मादा रह जाएंगे वो आपको रन अराउंड नहीं करना, बल्कि जो मैनेजमेंट कंपनी को लीगली एम्पावर्ड किया है तो वो आपके लिए उनकी अप्रूवल्स को ला के देंगे। स्ट्रक्चर बड़ा सिंपल बता रहा हूँ ना कि एक तो जिनके लिए हर एक के लिए NOC जी एक्ट करेंगे ना, SEC जो एक्ट है उसके अंदर चेंजेस आ रही हैं, उसको इनेक्ट करेंगे। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जाने से एक दिन पहले जो मीटिंग किया उन्होंने कहा कि इसको जल्द अज जल्द इनेक्ट करें और इसको फारिग करें। आखिरी सवाल सबसे पहली बात तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा, हमें बहुत खुशी है कि मतलब इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ रही है और इन्वेस्टर्स कंपनीज भी आ रही हैं, लेकिन काफ़ी सारे इशूज आपने सामने रखे हैं हमारे, लेकिन सिक्योरिटी भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है उन कंपनीज का। वो अगर ट्रस्ट करेगी तो इधर आएंगी, अपनी इन्वेस्टमेंट्स करेगी, तो सिक्योरिटी के लिए क्या स्ट्रेटजीज आप अपनाएंगे कि वो मतलब जो हमारे सिक्योरिटी इंतजाम हैं वो इन चीज़ों के लिए बेहतर हो? भाई देखें, बड़ा अच्छा सवाल है। देखिए जो सिक्योरिटी पे कंसर्न्स थे, आपको पता है अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट दासू में हुआ, उसके बाद दूसरा एक इंसिडेंट जो है वो गवादर में हुआ, तो उन सब के बाद काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली रिव्यू किया हमारे जो सिक्योरिटी के अदारे हैं, चाहे वो मिलिट्री ऑपरेशन हो या SD जो हमारे जो स्पेशल हमारे पास जो हमने पूरी डिविजन्स क्रिएट किए हैं, उनके बाकायदा जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं उन्होंने पूरे SOP को दोबारा से देखा। और मैं लास्ट कम्युनिकेशन में बता दिया था कि उन सारे SOPs को जो हमने रिव्यू किया, और अनफॉर्चुनेटली वो इंसिडेंट ऐसे थे, ऐसे प्रोजेक्ट जो कि कन्फाइंड स्पेसेस में नहीं बल्कि आउटसाइड हो रहे थे। दासू का इंसिडेंट भी देख लो और गवादर का भी देख लो। तो उन्होंने कहा कि अब हम मज़ीद किस किस्म के स्टेप लेंगे कि जो प्रोजेक्ट्स वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में करते हैं तो उनको भी फुल प्रूफ बनाया जाए। ये सब कुछ करने के बाद एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव, एटलीस्ट वो 2 घंटे की प्रेजेंटेशन थी जो मैंने फीडबैक ली फ्रॉम ये स्पेशल, वो क्या बोलते हैं, SSD स्पेशल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट जो है डिवीज़न, सॉरी, और वो एक साउथ में है और एक दोबारा नॉर्थ में है। उनसे पूरी कॉम्प्रिहेंसिव फीडबैक ली। फिर मिलिट्री ऑपरेशन ने अपने सारे SOPs को देखा। फिर वो चाइना के एम्बेसडर को विद द सिक्योरिटी टीम उनको प्रेजेंट किया गया। जब उन्होंने सेटिस्फाई हुए तो उसके 2 आउटकम ऑलरेडी आ चुके हैं। एक तो रीमोबलाइज हो गए कॉन्ट्रैक्टर्स दोनों प्रोजेक्ट के ऊपर, और उसके बाद आपकी जो महीनों से आपकी रुकी हुई थी JCC वो भी हो गई। वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने फिर दोबारा कहा कि देखिए हम हाईएस्ट लेवल की सिक्योरिटी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, और उन्होंने कहा उसके लिए जो हमारे क्रिटिकल प्रोजेक्ट हैं उसको पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान नेवी डायरेक्टली सुपरवाइज करती है, राइट। उसके अलावा हमने अपनी मिनिस्ट्री के अंदर जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है उसके अंदर भी एक स्पेशल सेल बना दिया है इनकी सिक्योरिटी को देखने के लिए। तो उसके बाद उन्होंने इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट किया। और देखो बाकी जहाँ तक जो लोग इसके मुखालिफ हैं वो तो मुखालिफ रहेंगे, लेकिन हमें हर सूरत के अंदर चौकन्ना रहना है और हमें फोकस तरीके से इसके ऊपर कारबंद रहना है और अल्लाह ताला से दुआ भी करनी है। और अगर इन सारी चीज़ों को हम कारबंद रहें, और मेरा मीडिया से भी ये दरख्वास्त है, मेरी मोहतबाना दरख्वास्त है
पॉजिटिविटी दिखाइए। इंशाल्लाह ताला जो है ना आप देखेंगे, और अगर हम सब मिल के काम करें तो लाजिम है कि हम भी देखेंगे इंशाल्लाह। सर आप मुआविन खुसूसी सीपैक खालिद मंसूर इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि चीनी सदर ने वज़ीर आज़म इमरान खान से 1-on-1 मुलाकात की। सीपैक मंसूबों में पेशरफ पर सुस्त रवि का तासुर गलत है। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे कराची, जहां इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रम जमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। खान आगे ना निकल जाए, एक निज़ाम के लिए इमरान खान ने आवाज़ उठाई सबसे पहले, तो ये ऐलानात करने की बात नहीं है। हम तो डिलीवर कर रहे हैं, हम तो काम कर रहे हैं। सूबे में हमारी हुकूमत नहीं है, काम इमरान खान कर रहे हैं। शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रम जमान कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक वज़ीर आज़म की चीनी सदर जी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली की चौंग से मुलाकातों में एक दूसरे के बुनियादी मफादात से मुतालिक उमूर पर हिमायत का इयादा किया गया है। पाकिस्तान की जानिब से वन चाइना पॉलिसी और ताइवान, बहरे जनूबी चीन, हांगकांग, सिंकियांग और तिब्बत पर चीन की हिमायत के अज़्म का इजहार, जबकि चीनी क़यादत ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, आज़ादी और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ उसकी समाजी इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली के लिए अपनी हिमायत का इयादा किया। दोनों मुल्कों की क़यादत ने सीपैक के तहत जारी मंसूबों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाने के अज़्म का भी इजहार किया। उन्होंने सीपैक मुश्तरका ताउन कमेटी को तजारत, इंफ्रास्ट्रक्चर और सनती तरक्की समेत तमाम शोबों में ताउन को मजबूत बनाने का टास्क देने, सेहत, तिजारत, ग्रीन और डिजिटल कॉरिडोर शुरू करने पर इत्तफाक किया। दोनों मुल्कों की क़यादत में मुश्तरका तौर पर गवादर बंदरगाह की तामीर और शहर में कम कार्बन सर्कुलर इंडस्ट्री जोन बनाने पर इत्तफाक राय पाया गया। उन्होंने गवादर शहर और इसके रहायशियों की समाजी इक़्तिसादी तरक्की के लिए रोज़गार के मंसूबे बनाने, तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने और 2023 को पाकिस्तान चीन सियाहत के तबादले का साल मनाने पर भी इत्तफाक किया गया। दोनों मुल्कों की क़यादत पाकिस्तान और चीन की मुसल्लह अफ़वाज के दरमियान मुख्तलिफ सतह पर दिफाई ताउन की रफ्तार को जारी रखने पर भी मुत्तफ़िक़ नजर आई। चीन ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानी और कोशिशों का एतराफ़ किया। दोनों मुल्कों की क़यादत ने खित्ते में देर पा अमन और इस्तेहकाम के लिए तमाम तस्फिया तलब तनाज़ात को बातचीत के जरिए हल करने पर जोर दिया। चीनी क़यादत ने इस बात का इयादा किया कि मसला कश्मीर एक तारीख़ी तनाज़ा है और इसे अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर, सलामती काउंसिल के करारदादों और दो तरफ़ा मुआहिदों की बुनियाद पर मुनासिब और पुरअमन तरीक़े से हल किया जाना चाहिए। चीन किसी किस्म के ऐसे एक तरफ़ा इक़दाम की मुखालफत करता है जिससे सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भरपूर मेहमान नवाजी पर चीन की क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात पर दूरस असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान और चीन ने बाहमी ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने और तजारती और इक़्तिसादी शोबे में ताउन को मज़ीद वुसअत देने का अज़्म ज़ाहिर किया है। मज़ीद तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद। पाकिस्तान और चीन की लाजवाल दोस्ती हर आजमाइश पर पूरा उतरी है। दोनों मुल्क स्ट्रेटेजिक अहमियत के हामिल सीपैक मंसूबे पर अमल पैरा हैं, जिसके समरात से दोनों मुल्कों के अवाम मुस्तफीद हो रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की चीन की क़यादत के साथ मुलाकात में बाहमी ताल्लुकात में वुसअत और इक़्तिसादी ताउन के मज़ीद फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक हुआ और पाक चीन तस्वीराती शराकतदारी को मुस्तहकम करने के अज़्म का इयादा किया गया। मुलाकातों में इस अज़्म का भी इजहार किया गया कि पाकिस्तान और चीन गवादर को खित्ते का माशी मरकज बनाने के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। गवादर में सीपैक के तहत मुख्तलिफ मंसूबों से रोजगार के 40,000 मौके पैदा होंगे। चीनी क़यादत ने सीपैक के इब्तदाई मरहले के मंसूबों की कामयाब तकमील पर इत्मीनान का इजहार किया, जिसने पाकिस्तान में पायदार इक़्तिसादी तरक्की की मजबूत बुनियाद रख दी है। दोनों मुल्कों ने सीपैक के छठे ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप इजलास के एजेंडे के नुकात पर भी दस्तखत किए। वज़ीर आज़म ने चीनी क़यादत को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की संगीन सूरत हाल से आगाह किया और आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो मकबूजा वादी की अवाम की मुश्किलात दूर करने के लिए फौरी इकदाम करे। आला चीनी क़यादत से मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। अपने दौरे में वज़ीर आज़म इमरान खान ने बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में सदर शी जिनपिंग और खातून अव्वल पिंग ली जुआन की तरफ से दिए जाने वाले जोहराने में भी शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर आज़म की सरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में आए गैर मुल्की मेहमानों से गैर रस्मी मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान की उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोव से होने वाली मुलाकात में शराकत दारी को वुसअत देने और कलीदी मंसूबों पर अमल दरामद के लिए अमली इक़दामात करने पर इत्तफाक किया गया। दोनों रहनुमाओं ने ट्रांजिट ट्रेड माहिदे को फाल करने और तरजीही तिजारती माहिदे को हतमी शक्ल देकर इक़्तिसादी ताउन में इजाफे पर जोर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान की बीजिंग में मुमताज़ सनती ग्रुप्स के साथ पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके के हवाले से
अहम मुलाकातें हुई। ज़राअत, सनत, आबी वसाइल, तवानाई, तामीरात और इंजीनियरिंग समेत दीगर शोबों से ताल्लुक रखने वाली कंपनियों के सरबराहों ने पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। इन मुलाकातों में यह तय पाया कि 10 शोबों में कायम वर्किंग ग्रुप्स जल्द अज जल्द मंसूबों को हतमी शक्ल देंगे। चीनी कंसोर्शियम गवादर में $3.5 अरब का मेटल एंड पेपर रीप्रोसेसिंग पार्क 2 से 3 साल में मुकम्मल करेगा। कसूर रोड पर 100 एकड़ अराजी पर टेक्सटाइल यूनिट लगाने से मुल्क में 20,000 रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। इस शोबे में $250 मिलियन की सरमायाकारी मुतवक्के है। वजीर आजम के साथ चीनी कंपनियों के सरबराहों की मुलाकात में K4 मंसूबे, हब वाटर कैनाल और फैसलाबाद में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के मंसूबों को हतमी शक्ल देने पर भी बातचीत हुई। वजीर आजम इमरान खान ने आला चीनी क़यादत की खसूसी दावत पर बीजिंग में होने वाली सरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। इफ्तिताही तकरीब में दीगर कई मुल्कों के सरबराहान भी शरीक हुए। खेलों में शरीक पाकिस्तानी दस्ते की आमद पर चीनी तमाशाइयों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया। पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात के 70 साल मुकम्मल होने के मौके पर वजीर आजम इमरान खान का दौरा चीन मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन के मजीद फरोग और सरमायाकारी में नुमायां इजाफे का बाइस बनेगा। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि दौरे के अख्ताम पर जारी होने वाला मुश्तरका एलामिया दौरा चीन की कामयाबी का मज़हर है। चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ होने वाली मुलाकात इंतहाई जामे नौइयत की थी। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन और इसके समरात के हवाले से अपने बयान में वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि वज़ीर आज़म की बड़ी सरकारी और निजी चीनी कंपनियों के सरबराहान और थिंक टैंक्स के साथ मुलाकातें हुई। उन्होंने कहा कि स्पॉयलर्स सीपैक को आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकते, ये अपनी साजिशों में कभी कामयाब नहीं होंगे। दोनों ममालिक सीपैक के दूसरे मरहले के मंसूबों की जल्द तकमील के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अफगानिस्तान के हवाले से भी चीन के साथ हमारी मुशावरत रहेगी। मार्च के आखिर में अफगानिस्तान के करीबी हमसाया ममालिक का इजलास बीजिंग में बुलाया जाएगा, जिसमें अफगान अबूरी हुकूमत के वज़ीर ख़ारिजा भी मदऊ किए जाएंगे। वज़ीर ख़ारिजा ने भारत से मुतालिक कहा कि बीजेपी सरकार की मनफी पॉलिसियाँ भारत के अपने मफाद में भी नहीं हैं। भारत में एक बहुत बड़ा तबका बीजेपी की सोच के बरक्स सोच रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि रूस के साथ भी हमारे ताल्लुकात में बतदरीज इजाफा हुआ है। रूसी सदर पुतिन ने वज़ीर आज़म इमरान खान को दौरा रूस की दावत दी। वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि वज़ीर आज़म के दौरे से पाक चीन दोस्ती की वुसअत में मज़ीद इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि चीन का दौरा इंतहाई कामयाब रहा और इसके समरात जल्द नजर आएंगे। वो PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान में गुफ्तगू कर रहे थे। जो दौरा है प्राइम मिनिस्टर साहब का, उसके दो पहलू हैं। उसका एक पहलू जो है वो स्ट्रैटेजिक है और स्ट्रैटेजिक पहलू जो था वो जाहिर है जो उसमें गुफ्तगू रही। स्ट्रेटजिक ताल्लुकात में प्राइम मिनिस्टर साहब से प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर ली से मुलाकात हुई और फिर कल प्राइम मिनिस्टर साहब की प्रेसिडेंट शी से मुलाकात हुई। जो इकोनॉमिक पॉइंट इसकी साइड है उसमें प्राइवेट सेक्टर है और फिर इनका पब्लिक सेक्टर है। जो सीपैक के 2-3 हिस्से थे। पहला हिस्सा था जिसमें गवादर पोर्ट बनी, दूसरा हिस्सा था जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स और पावर प्रोजेक्ट्स लगे, और अब तीसरा हिस्सा है जिसमें हम कह रहे हैं कि ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है ये होनी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये दौरा जो है वो बड़ा कामयाब गया है और इससे पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो ताल्लुकात की वुसअत है उसमें बहुत इजाफा हुआ। हवा में उठा ले हौसला दिलों का बढ़ा ले। PSL की अपडेट के साथ मैं हूं शफीक खान। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान सुपर लीग 7 में कराची किंग्स की नाकामियों का सिलसिला ना थम सका। इवेंट के 14वें मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 42 रन से हराया। शानदार ऑलराउंड कारकर्दगी पर शादाब खान मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। तफसील जानते हैं मुजीबुल हक से। नेशनल स्टेडियम कराची में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया और मुकर्रर 20 ओवर में 6 विकेटों पर 177 रन बनाए। ओपनर्स पॉल स्टर्लिंग और एलेक्स हेल्स ने टीम को 66 रन का आगाज दिया। एलेक्स हेल्स 30 रन बनाकर आउट हुए। पुल किया, फील्डर हैं पीछे और 2 हाथ मिल गए। पॉल स्टर्लिंग ने 2 छक्कों और 3 चौकों की मदद से 39 रन बनाए।
नहीं रहे स्टर्लिंग। कप्तान शादाब खान ने 19 गेंदों का सामना करते हुए 34 रन स्कोर किए। उनकी इनिंग्स में 1 छक्का और 4 चौके शामिल थे। कॉलिन मर्रो ने 33 रन बनाए। कराची किंग्स की जानिब से क्रिस जॉर्डन ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। Powerfully struck down the ground, simple catch, not the elevation, middle of... जवाब में कराची किंग्स की टीम 9 विकेटों पर 135 रन बना सकी। कराची किंग्स के सिर्फ 4 बल्लेबाज डबल फिगर में रसाई हासिल कर सके। शर्जील खान 6 और कप्तान बाबर आजम 8 रन बनाकर आउट हुए। साहिबजादा फरहान ने 25 रन स्कोर किए। शानदार आगाज ओवर का। मोहम्मद नबी 47 रन के साथ नॉट आउट रहे। उन्होंने 2 छक्के और 5 चौके लगाए। It's over. That is sweetly struck. Very, very sweetly struck. इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से शादाब खान ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। इवेंट के मैचेस पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। मुजीबुल हक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। Well done to them. A win here for Islamabad United. इस्लामाबाद यूनाइटेड के कप्तान शादाब खान PSL की तारीख में मुसलसल 3 मैचेस में 4 विकेटें हासिल करने वाले पहले बॉलर बन गए हैं। शादाब खान ने कराची किंग्स के खिलाफ मैच में ये एजाज अपने नाम किया। उन्होंने मैच में 15 रन के एवज 4 खिलाड़ियों को आउट किया। इसके कबल शादाब ने क्वेटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ 5 और लाहौर कलंदर्स के खिलाफ 4 विकेटें हासिल की थी। इसके अलावा वो रवां PSL में अब तक सबसे ज्यादा विकेटें लेने वाले बॉलर भी बन गए हैं। उन्होंने 5 मैचेस में 14 विकेटें हासिल की हैं। PSL 7 में आज एक मैच खेला जाएगा। क्वेटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स शाम 7:30 बजे नेशनल स्टेडियम कराची में मद्दे मुकाबिल होंगे। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाया जाएगा। मेगा इवेंट के कराची में होने वाले मरहले का ये आज आखिरी मैच है, जिसके बाद फाइनल समेत बकिया मैचेस लाहौर में खेले जाएंगे। पॉइंट्स टेबल की अगर बात करें तो मुल्तान सुल्तान्स अब तक नाकाबिले शिकस्त रहने के बाद पहले नंबर पर काबिज है। इस्लामाबाद यूनाइटेड की दूसरी और लाहौर कलंदर्स की तीसरी पोजीशन है। पेशावर ज़ल्मी चौथे, क्वेटा ग्लैडिएटर्स 5वें, जबकि कराची किंग्स इवेंट में एक भी मैच नहीं जीतने की वजह से आखिरी नंबर पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ मैं हूँ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, मलका कौसार मरी में गुज़श्ता रात बर्फ़बारी हुई। बर्फ़बारी का सिलसिला शुरू होते ही सयाह सड़कों पर निकल आए और हसीन नज़ारों से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहे, जबकि सयाहों की हिफाजत के पेश नज़र कुलडना से गलियात की तरफ दाखिले पर आरजी पाबंदी भी आयद कर दी गई। इस मौके पर सिटी ट्रैफिक पुलिस मरी रावलपिंडी की जानिब से भी एडवाइजरी जारी की गई। DSP ट्रैफिक मरी ने कहा कि ट्रैफिक पुलिस के जवान दीगर महकमों के साथ मिलकर रोड क्लियर करवाने और सयाहों की मदद में 24 घंटे मसरूफ़ अमल हैं। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मतला जुज़वी तौर पर आबर आलूदगी रहने के अलावा हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे का मौसम मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी हुई। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लेह -11, गोपिस -8, स्कर्दू -7, पाराचनार -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आपको वापस लिए चलेंगे मेन डेस्क की जानिब। नाज़रीन, इसी के साथ ही खबरनामा अपने ख़िताम को पहुंचा। देखते रहिए PTV न्यूज़।